دے گی تو انشاءاللہ انصاف دے گی. اس لیے ہم ہائی کورٹ کے کسی فیصلے کی مذمت نہ کرتے ہوئے اس معاملے کا مرافع سپریم کورٹ تک لے جاتے ہیں. الحمدللہ وہاں وہ مقدمہ زیر سماعت ہے. قدم قدم پر اللہ تعالی حضرت کو فتح سے نوازتا چلا جا رہا ہے. اور جو سازشیں اس ملک میں اتحاد کو ختم کرنے کے لیے مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے رچی جاتی ہیں چلائی جاتی ہیں اللہ اس مرد مومن کی فراست سے اور ان کی جد و جہد سے اور اس اللہ کے ولی اور نیک بندے کی کوشش سے اللہ تعالیٰ پوری ملت کو دھیرے دھیرے اس نرغے سے نکالتا جا رہا ہے. ہمیں دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ حضرت کا سایہ صحت سلامتی کے ساتھ پورے ملت پر تادیر قائم رکھے. میرے دوستو مسلمان ایک عالمی قوم ہے. ہمارے عالمی مسائل بھی ہیں, ہمارے ملکی مسائل بھی ہیں. ہم عالمی معاملات میں بھی ایسی شخصیت کے محتاج ہیں اور ملکی مسائل میں بھی ایسی شخصیت کے محتاج ہیں. یہ ان حالات میں کام کرنا کتنا مشکل ہے وہی لوگ اس کا اندازہ کر سکتے ہیں جو کچھ ملی سماجی اور معاشرتی خدمت کا کام کرتے ہوں کہ ایسی حالت میں کام کرنا اپنا سر ہتھیلی پہ رکھ کر کام کرنے کے مترادف ہے. اس لیے میں عرض کیا کرتا ہوں یہ اٹھ کر کون مقتل سے سراپا خندزن آیا کہ اس انداز سے باندھے ہوئے سر پر کفن آیا. مچاؤ دھوم محفل میں کہ صدر انجمن آیا. لگاؤ داغ باطل پر کہ یہ باطل شکن آیا. یہ فخر وطن آیا, یہ فخر ملت آیا, یہ فخر وطن آیا. بہاروں پھول برساؤ کہ صدر اشک چمن آیا. جیسے آج صدر محترم ٹونک کی سرزمین کی عظیم تاریخ بیان فرما رہے ہیں, حضرت مولانا کے قدم مبارک کا یہاں آ جانا اس سنہری تاریخ کے ایک باب کا اضافہ ہے. میں انہی باتوں کے ساتھ حضرت سے درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لے آئیں اور اپنے ملفوظات سے آپ کو نوازیں. اور آپ سے کہتا ہوں نشانی حضرت مدنی کی اپنے درمیان دیکھو, نشانی حضرت مدنی کی اپنے درمیان دیکھو, نشانی حضرت مدنی کی اپنے درمیان دیکھو. ہوا کرتے ہیں ایسے آؤ میرے کارواں دیکھو. نشانی حضرت مدنی کی اپنے درمیان دیکھو, ہوا کرتے ہیں ایسے آؤ میرے کارواں دیکھو. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, جمعیت علماء ہند, جمعیت علماء ہند, جمعیت علماء ہند زندہ باد, حضرت مولانا ارشد مدنی زندہ باد. مولانا آپ قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. مولانا آپ قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. مولانا آپ قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. تمام حضرات سے گزارش ہے تشریف رکھیں. تمام حضرات خاموشی کا مظاہرہ کریں. حضرت مولانا سید بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد عن عبد الرحمن بن أبي قراد رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ يوما فبدأ أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يتمسحون بوضوئه فقال ما يحملكم على ذلك؟ فقالوا حب الله ورسوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
من سره أن يحب الله ورسوله أو قال من سره أن يحبه الله ورسوله فليصدق حديثه إذا حدث وليؤدي الأمانة إذا اؤتمن وليحسن جوار من جاوره أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم اور بزرگ کرم فرما صدر محترم اور اس علاقے کے مشہور و معروف سیاستدان لیڈر جو ابھی آپ کے سامنے تقریر فرما رہے تھے، علماء کرام، معززین شہر، چونکہ اس سرزمین پر مجاہد ملت، بطل حریت حضرت سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کے قدم مبارک پڑے ہیں اور اس کے متبرک آثار آج بھی اس شہر کے اوپر ظاہر و باہر ہیں، ان کی یادیں تازہ ہیں، اور مجھے خوش قسمتی سے حضرت قاری صاحب کے برکت سے یہاں حاضری کا موقع مل گیا، اس لیے میں نے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک حدیث کو پڑھا ہے جس کے سلسلے میں میں کچھ دیر آج کل کے موجودہ حالات کے پیش نظر اپنی بات کہوں گا، آخر میں ملک کے موجودہ حالات مسلمان کو اپنی زندگی کس طرح گزارنی چاہیے اس سلسلے کے اندر میں تھوڑی دیر اپنی گفتگو کر کے ختم کروں گا. میں نے ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھی ہے جس میں ایک صحابی نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے ایک واقعے کو پیش فرماتے ہیں کہ آپ وضو فرما رہے تھے، جس کا مطلب ہے کہ کسی اونچی جگہ بیٹھے ہوئے تھے. واقعہ یہ بتاتا ہے کہ یہ کہیں سفر کا واقعہ تھا، ورنہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام اپنے در دولت سے وضو کر کے باہر تشریف لاتے تھے، نماز پڑھاتے تھے. لیکن اس وضو کا واقعہ یہ ہے کہ وہ وضو فرما رہے تھے اور جو متبرک پانی آپ کے جسم اطہر، ہاتھ، چہرہ انور، پیر دھوتے ہوئے زمین پر گرا چاہتا تھا، صحابہ محبت کے دیوانے اس پانی پر ٹوٹ رہے تھے، اس کو اپنے ہاتھوں پر لے کر اپنے سر، اپنے چہرے، اپنے جسم پر مل رہے تھے. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابہ کی اس دیوانگی کو دیکھا تو فرمایا ما احملکم علی ذلک، وہ کون سا تمہارا جذبہ ہے جو تمہیں اس کرنے پر ابھار رہا ہے، کیوں کر رہے ہو؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے یک بارگی فرمایا حب اللہ ور، یا رسول اللہ ہمیں دنیا کی کوئی چیز ہماری مطلوب نہیں، ہم تو اللہ اور رسول اللہ کی محبت کے مارے ہوئے ہیں، محبت میں کر رہے ہیں.
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ اور رسول اللہ کا محبوب بننا اتنا آسان نہیں ہے کہ میرے جسم سے گرے ہوئے پانی کو لے کر سر پر لگا لیا اور محبوب بن گئے. اس کے لیے کچھ پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں, کچھ کرنا پڑتا ہے, تب اس کے بعد انسان کو اللہ اور رسول اللہ کی محبوبیت حاصل ہوگی. یہ غور کی چیز ہے. آپ نے تین چیزیں فرمائی, اس کا مطلب ہے کہ جو محبوب خدا محبوب رسول خدا بننا چاہتا ہے اس کو یہ تین کام ضرور کرنے ہیں. اگر وہ نماز پڑھتا ہے, روزہ رکھتا ہے, زکوٰۃ دیتا ہے, حج بھی کرتا ہے, لیکن یہ تین کام نہیں کرتا, تو مطلب آپ کے فرمانے کا یہ ہے کہ وہ اللہ اور رسول اللہ کا محبوب نہیں بنے گا. وہ تین کام ہیں کیا؟ وہ اسلام کی صحیح تصویر کو پیش کرتے ہیں. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام پہلے نمبر پر فرماتے ہیں فَلْيَصْدُقْ حَدِيثَهُ إِذَا حَدَّثَ. جو شخص اللہ اور رسول اللہ کا محبوب بننا چاہتا ہے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ وہ اپنی زبان کو سچا کرے, جس کا مطلب ہے جھوٹ نہ بولے. میں آپ کی توجہ اس طرف مبذول کرنا چاہتا ہوں کہ آدمی جھوٹ بول کر کیا کرتا ہے؟ دوسرے کو دھوکا دیتا ہے. جھوٹ کا مقصد ہے دھوکا دینا. اللہ کا نبی فرماتا ہے کہ جو دوسرے کو دھوکا دیتا ہے وہ اللہ اور میرا محبوب نہیں بن سکتا. اس پانی کو, یقیناً متبرک پانی ہے, اللہ کے محبوب سب سے بڑے رسول کے مبارک جسم اطہر سے لگ کر متبرک بن کر زمین پر گر رہا ہے. صحابہ اس پانی کو اپنے ہاتھوں میں لے کر اپنے سر چہرے اور جسم پر لگا رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن محبوبیت خداوندی کے لیے یہ کافی نہیں ہے. اپنی زبان کو سچا کرو سب سے پہلی چیز. اس کا مطلب ہے کسی کو دھوکا نہ دو. یہ اسلام کی وہ تصویر ہے. میں کہتا ہوں جو اسلام کے دنیا میں جنگل کی آگ کی طرح پھیلنے کا سبب بنی ہے, جس کا مطلب ہے اللہ کا نبی اپنی امت کو, امت کے بہترین افراد کو فرما رہا ہے دھوکہ مت دینا کسی کو زبان سے. مطلب ہے تمہارا مخاطب چاہے مسلمان ہو, چاہے ہندو ہو, چاہے کرسچن ہو, چاہے یہودی ہو, اپنی زبان کو سچا رکھو, کسی کو دھوکہ مت دینا. یہ نہیں فرما رہا ہے کہ مسلمان کو دھوکہ نہ دو, ہندو کو دے دو دھوکہ, کرسچن کو دھوکہ دے دو, نہیں. رسول اللہ فرماتا ہے جو اللہ کا, جس دین کو میں لے کر آیا ہوں اس دین کی بنیاد یہ ہے کہ جو اللہ اور رسول اللہ کی میری محبوبیت کو چاہتا ہے وہ سب سے پہلے یہ عہد کرے کہ وہ کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دے. اس کا مذہب کیا ہے اس سے کوئی بحث نہیں. انسانیت کی بنیاد پر کسی کے ساتھ دھوکے بازی مت کرو, اپنی زبان کو سچا رکھو. دنیا یہ کہتی ہے کہ اسلام دنیا کے اندر ایسا مذہب ہے کہ جو مسلمان کے سوا کسی کو جینے کا حق نہیں دیتا. میں اس حضرت سید صاحب کی سرزمین میں نے حدیث کے اس باب کو اسی لیے شروع کیا ہے
کہ دنیا یہ کہتی ہے کہ اسلام مذہب ایسا مذہب ہے جو اسلام مسلمان کے سوا کسی کو جینے کا حق. میں کہتا ہوں اس سے پاکیزہ تعلیم کسی مذہب کی کیا ہو سکتی ہے؟ آپ کا مخاطب کون ہے, اس کا مذہب کیا ہے, اس سے کوئی سروکار نہیں. رسول اللہ یہ فرما رہا ہے کہ اللہ کا محبوب بننے کے لیے صرف نماز کا پڑھ لینا کافی نہیں ہے, روزے کا رکھ لینا کافی نہیں ہے, زکات دے دینا کافی نہیں ہے, حج کر لینا ہی کافی نہیں ہے. جو آپ کے مخاطب تھے, جن سے آپ فرما رہے تھے, وہ سب کے سب نمازیں پڑھتے تھے, تہجد گزار تھے, روزے رکھتے تھے, زکات دیتے تھے. ہمارا ایمان ہے کہ اسلام میں اتنا پاکیزہ مسلمانوں کا طبقہ جیسا صحابہ کا طبقہ تھا اب قیامت تک پیدا نہیں ہوگا. وہ تو نماز پڑھتے تھے, وہ تو روزہ رکھتے تھے, وہ تو تہجد پڑھتے تھے, اللہ کے نبی کے اشارے کے اوپر اپنی جان فنا کر دینا اپنی دنیا اور آخرت کی نجات سمجھتے تھے. ان کو اللہ کا نبی فرما رہا ہے کہ اللہ اور رسول اللہ کا محبوب بننے کے لیے ابھی کچھ اور کرنا پڑے گا, اور اس میں پہلی چیز یہ ہے کہ کسی کو دھوکہ نہ دو. اس کا مذہب کیا ہے, اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. یہ اسلام کی تصویر ہے. اس سے پاکیزہ تصویر کیا ہو سکتی ہے؟ اگر کوئی کسی کو دھوکہ دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ محبوبیت خداوندی تو اسے حاصل نہیں ہوگی. اور یہ اللہ کا نبی ابتدا سے لے کر آخر تک اپنی نبوت کی زندگی میں برابر کہتا چلا جا رہا ہے. یعنی اس نے صحابہ کی تربیت جن بنیادوں کے اوپر رکھی ہے, ان میں ایک بنیاد تھی, امت فیصلہ کرے اپنے غریبان کے اندر منہ ڈال کر دیکھے کہ اللہ کے نبی نے محبوبیت خداوندی کے لیے جو چیز بتلائی ہے, مسلمان نے اس کی حفاظت کتنی کی ہے. پھر دیکھیے, یہ اگر کوئی کسی کو دھوکا دیتا ہے یہ تو ہے پاپ, گناہ. ایک اور ہے مہا پاپ, وہ کیا ہے؟ قرآن فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ, اللہ کے لیے گواہی, سچی گواہی دینے والے بنو. جو قرآن کہتا ہے پھر آگے تین کے, ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین, گواہی جھوٹی مت دینا. فرماتا ہے قرآن ولو علی انفسکم, اگر تمہارے سامنے جو آدمی کھڑا ہے اگر تم نے سچی گواہی دے دی اور تمہاری گواہی اس کو نقصان دے جائے گی تو وہ اتنا بڑا ظالم ہے کہ تجھے مارے گا, تجھے شہر سے نکال دے گا, مکان چھین لے گا. مثال کے طور پر فرماتے ہیں اگر سچی گواہی تیری ذات کو نقصان دیتی ہے پرواہ مت کر, مگر جھوٹی گواہی نہ دینا. نمبر ایک. پھر فرماتے ہیں اول والدین, یہ اللہ فرماتا ہے اگر تجھے خطرہ ہے کہ اگر تو نے سچی گواہی دے دی اور یہ گواہی تیری اس ظالم کے خلاف بڑھ گئی تو تجھے تو مارے ہی گا, تیرے ماں باپ کو بھی چھوڑے گا نہیں شہر میں. قرآن کہتا ہے پرواہ نہ کر, گواہی جھوٹی مت دینا. تیسری چیز والاقربین, اگر ایسا ظالم ہے کہ تجھے یہ خطرہ ہے اگر تو نے سچی گواہی دے دی جو اس کے خلاف ہے تو تجھے تیرے ماں باپ کو تو زک اور پہنچائے گا نقصان, تیرے پورے خاندان کو تہوبالا کر دے گا. اللہ فرماتا ہے ہونے دے مگر گواہی جھوٹی مت دینا. یہ اسلام کی تصویر ہے.
دنیا یہ سمجھتی ہے کہ اسلام خدا جانے کس مصیبت کا نام ہے. آپ ساری دنیا کو دیکھ لیجئے, آسٹریلیا سے لے کر کے اور امریکہ تک, آپ ساری دنیا کی تصویر دیکھیے. اگر کسی جگہ آپ اسلام کو دیکھیں گے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس سے خراب مذہب دنیا میں کوئی ہے نہیں. ساری دنیا ایک طرف کھڑی ہوئی ہے اور اسلام کو مسلمان لیے ہوئے دوسری سمت میں کھڑا ہوا ہے. آپ یورپ میں دیکھ لیجئے, آپ امریکہ کے اندر دیکھ لیجئے, آج کل تو دنیا سمٹی ہوئی ہے. آدمی اپنے کمرے میں بیٹھ کر کے ساری دنیا کو کان سے سنتا ہے, آنکھ سے دیکھتا ہے. اگر کسی جگہ کوئی مذہب شکار بنا ہوا ہے تنہا اسلام. آپ اس کی تصویر لوگوں کے نظریات, ان کے خیالات, ان کے پاس بیٹھ کر کے ان کی باتیں سن کر کے آپ لیجئے تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ دنیا میں ہر خرابی, ہر تباہی کی بنیاد مسلمان اور اسلام ہے. اسلام کی تعلیم یہ جو میں آپ کے سامنے, کوئی دنیا کا آدمی یہ بتائے اس سے زیادہ پاکیزہ تصویر کسی مذہب کی تعلیمات کی کیا ہو سکتی ہے. مذہب کی بنیاد پر نہیں, انسانیت کی بنیاد پر کوئی کسی کو دھوکہ نہ دے. یہ آپ صحابہ سے فرما رہے ہیں جن کا مرتبہ دنیا کے اندر ہر مسلمان طبقے سے قیامت تک زیادہ بلند و برتر طبقے کا ہے. پہلی چیز. دوسری چیز فرماتے ہیں, اللہ اور اس کے رسول کی محبوبیت چاہتے ہو تو دوسری شرط ہے, وَلْيُؤَدِّ الْأَمَانَةَ إِذَا اؤْتُمِنَ. جس انسان کی امانت کسی شخص کے پاس رہے اس امانت کو اسی انسان کو واپس کرے جس کا حق ہے. دنیا میں کسی انسان کے حق کو چھین لینے والا, غصب کر لینے والا, شیر مادر سمجھ کر کھا جانے والا سب کچھ بن سکتا ہے, اللہ اور رسول اللہ کا محبوب نہیں بن سکتا. یہاں بھی وہی بات ہے, اس سے کوئی بحث نہیں ہے کہ جس کا حق تمہارے پاس ہے اس کا مذہب کیا ہے, وہ ہندو ہے, کرسچن ہے, یہودی ہے, اس سے کوئی بحث نہیں. اللہ کا نبی یہ فرماتا ہے کہ کسی کا حق نہ حق دبا لینے والا, کھا لینے والا, روپیہ پیسہ لے لینے والا, کوڑی لے لینے والا, زمین لے لینے والا, سونا چاندی لے, کسی انسان کا حق لے لینے والا اللہ اور رسول اللہ کا محبوب نہیں بن سکتا. یہ بھی تعلیم ہوئی ہے. آپ نے پوری نبوت کی زندگی جو 23 سالہ دور نبوت ہے اس کی تعلیم دی ہے. اور امانت کا مسئلہ, اللہ اکبر, آپ نے سنا ہوگا کہ مکی زندگی کے اندر قریش نے انتہائی رات اور دن ظلم و تعدی کی, یہاں تک کہ وہ صحابہ جو ایمان لے آئے تھے اور کھل کر ایک اللہ کی عبادت کعبے کے سائے میں نہیں کر سکتے تھے, یہ سن کر کہ حبشے کا بادشاہ بہت زیادہ عادل ہے, یہ سوچا کہ ہم چھوڑ کر یہاں سے حبشہ چلے جائیں, ایشیا کو چھوڑ کر افریقہ چلے جائیں. چنانچہ 80 آدمی جن میں 3 عورتیں بھی ہیں باقی مرد ہیں, مکہ معظمہ چھوڑ کر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اجازت سے حبشہ پہنچ گئے. ان کو سکون نہیں ہوا, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ ہمارے شکار تھے اور نکل کر کے وہاں پہنچ گئے. یہاں سے لوگ گئے کہ ان کو پکڑ کر دوبارہ لائیں, جا کے بادشاہ کے سامنے یہ بات گئی. اللہ نے بادشاہ کے دل میں ڈالا کہ یہ میری پناہ میں آئے ہیں, میں ان کو کیسے ان کے ہاتھ میں دے دوں. یہ طے کیا کہ کل کو آئیں, اپنا قضیہ میرے سامنے پیش کریں. ان کو پتہ چل گیا تو ان سب نے مل کر مشورہ کیا اور یہ طے کیا کہ ہمیں
اپنی زبان بنانا چاہیے. چنانچہ حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں طے کیا کہ یہ تنہا بولیں گے ہم سب جائیں گے. چنانچہ جب وقت آیا تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ نے قضیے کو پیش کیا, یا رسول اللہ ہم تو اے بادشاہ ہم تو جانوروں جیسی زندگی گزارتے تھے, ہمارا حال یہ تھا کہ ہم اپنی رشتہ داریوں کو توڑتے تھے, ہم حرام کھاتے تھے, ہم لوٹتے تھے لوگوں کو, ہم میں جو طاقتور ہوتا تھا وہ اپنے کمزور کے خون کو چوستا تھا. اتنے میں اللہ نے ہم ہی میں سے ایک بندے کو رسول بنا کر بھیجا. ہم اس کی امانت و دیانت کو جانتے ہیں, اس کے خاندانی حسب نسب کو جانتے ہیں, اس کے اخلاق کو جانتے ہیں. اس نے آ کر کے ہمیں عقیدے کے اعتبار سے ایک اللہ کی عبادت کی تلقین کی, اور اس کے بعد اے بادشاہ ہمیں کیا چیزیں سکھلائیں, اس نے کیا کہا ہم اپنی زندگی کیسے گزاریں, میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. آپ نے دیکھا نہیں ہے اس شخص کو, لیکن اس کی تعلیمات سے آپ اندازہ لگائیں گے کہ وہ آدمی کیسا ہے. سب سے پہلی چیز فرمائیے, وہ امرنا بصدق الحدیث و اداء الامانہ. اس نے سب سے پہلے تو ہمیں سچ بولنے کی تلقین کی, ہم کسی کو دھوکہ نہ دیں, اور دوسری بات ہم سے کہی کسی کے حق کو نہ مارنا. ہمیں حکم دیا کہ ہم ہر انسان کے حق کو ادا کریں, کسی کا حق نہ حق نہ لیں. رسول اللہ کی یہ تعلیم ہے, کسی کی قید نہیں ہے پہلے ہی کی طرح. یہ حق ہے کس کا آیا, جس کا حق ہے یہ حق ہندو کا ہے یا مسلمان کا ہے یا کرسچن کا ہے یا کسی یہودی کا ہے, کس کا حق ہے اس سے کوئی بحث نہیں ہے. اسلام جو سبق دے رہا ہے مسلمان کو وہ یہ, ہر ایک کے حق کو ادا کرو, اگر ادا نہیں کرو گے وہ اللہ اور رسول اللہ کا محبوب نہیں ہے بلکہ مغضوب ہوگا, محبوب نہیں ہو سکتا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے, جس کا حق لیا ہے کمزور اللہ اس دن طاقتور بنائے گا, اور جو دنیا میں طاقتور تھا اسے کمزور کرے گا. یہ مظلوم جو طاقتور قیامت کے دن ہوگا یہ گردن پکڑ کر اللہ کے سامنے لائے گا, اور اللہ فرمائیں گے عد الامانہ, اتنا غصہ حق ادا کر اس کا. یہ دائیں بائیں دیکھے گا کہ جو دنیا میں لیا تھا وہ تو ہے نہیں, کہے گا یا الہ العالمین انا یا رب وقد ذهبت الدنیا, اے اللہ کہاں سے دو, دنیا تو ختم ہو گئی, جو میں نے دنیا میں لیا تھا آج نظر ہی نہیں آ رہا ہے, کیا کروں. اللہ کو اتنا غصہ ہوگا کچھ نہیں سنیں گے, فرمائیں گے کچھ نہیں سنتے عد الامانہ حق دے اس کا. کہے گا اے اللہ میری بپتا سنت لے, میں کہاں سے دوں, وقد ذهبت الدنیا. اللہ پھر فرما ہم کچھ نہیں سنتے, تو نے دنیا میں اس کا حق لیا ہے, اس کا مذہب کیا ہے اس سے کوئی سروکار نہیں, اس کے حق کو ادا کر. یہ انسان کا حق ہے, اور اللہ کا نبی فرما رہا ہے یاد رکھو اگر کسی نے کسی کا حق لے لیا ہے چاہے اس کا مذہب کچھ بھی ہو اس سے کوئی سروکار نہیں, وہ بت پرستی کرتا ہے یا مندر میں جاتا ہے چرچ میں جاتا ہے اس سے کوئی بحث نہیں ہے, وہ اللہ کو ایک مانتا ہے یا 360 اللہ مانتا ہے. اگر تم نے حق اس کا لے لیا کل قیامت کے دن دینا پڑے, اور دنیا میں اللہ اور رسول اللہ کا محبوب نے چاہے کتنا ہی لمبا کرتا ہو چاہے کتنی ہی نماز پڑھتا ہو اور چاہے کتنے ہی چلے دیتا ہو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. قرآن کی آیت اتری, ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا, یہ تعلیم ہے تربیت ہے امت کی, اسلام مذہب کے اصول ہیں. جس اسلام کی تصویر آج دنیا میں جتنی خراب ہے اس سے پہلے کبھی ایسی تصویر نہیں تھی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے
سن 8 ہجری کے فتح مکہ کے بعد سن 10 میں حجت الوداع فرمایا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے گئے اور ذی الحج کی 4 تاریخ کو آپ مکہ معظمہ پہنچے. آپ نے اعلان کرا دیا پہلے ہی کہ میں حج میں جاؤں گا اس سال, اس لیے کہ یہ ہجرت کے بعد پہلا حج تھا اور آخری حج تھا. 8 تک تو مکہ فتح ہی نہیں ہوا تھا, اس لیے حج کی فرضیت کا کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. اس کے بعد حج فرض ہوا, اب اللہ کا نبی جا رہا ہے, اعلان کرا دیا کہ لوگ میں حج میں جا رہا ہوں چلو. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین دیوانوں کی طرح نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام آگے چل رہے ہیں, دائیں چل رہے ہیں, بائیں چل رہے ہیں, پیچھے چل رہے ہیں, لبیک اللہم. ایک شور ہے, جو نہیں پہنچ سکے وہ راستے میں انتظار کر رہے ہیں. آپ تشریف لائیں گے, آپ کے ساتھ ہو جائیں گے. یہ صورتحال ہے. اللہ کے نبی 4 ذی الحجہ کو پہنچ گئے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ آپ کے ساتھ ہیں. اب آپ نے حج شروع فرمایا, آپ صحابہ سے کہتے چلتے ہیں خذوا عنی مناسککم, خذوا عنی مناسککم لعلی لا حج بعد حجتی ہر, ہو سکتا ہے اب میں اس حج کے بعد کبھی حج نہ کر سکوں. اپنے حج کے طور طریقے کو مجھ سے سیکھتے چلو. اور صحابہ یہ سن کر دیوانوں کے, کوئی کہتا ہے 120,000 صحابہ, کوئی کہتا ہے 80,000 صحابہ. اتنا بڑا مجمع صحابہ کا اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. اور آگے پیچھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام, آپ نے 10 تاریخ کو منا کے اندر ایک تقریر فرمائی, 50 احادیث کے اندر اس تقریر کے مندرجات کو صحابہ امت کے سامنے پیش کرتے ہیں. یہ تقریر آپ کی ایسی تقریر ہے کہ لگتا ہے جو کچھ آپ نے 23 کے اندر امت کو سبق دیا تھا, آج آپ یہ امت سے فرما رہے ہیں کہ بس اب میں جانے والا ہوں. وہ سارا سبق دوبارہ دوہرا رہے ہیں مختصر مختصر مختصر, اور صحابہ سن رہے ہیں اس کو. اس کے اندر آپ نے جہاں اور چیزیں فرمائی, یہ امانت فرمایا, والامانت مؤدا, کسی کا حق دبایا نہیں جا سکتا. امانت جس کا حق ہے ادا کی ہی جائے گی امانت. رسول اللہ یہ فرما کر کے 2.5 مہینے کے بعد اس دنیا سے تشریف لے گئے. یہ امانت ہے. مسلمان اپنے غریبان میں دیکھے, میں کہتا ہوں جو تعلیم شریعت نے دی ہے, اسلام نے دی ہے, قرآن نے دی ہے, ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى, اللہ اے لوگوں تمہیں حکم دیتا ہے حق جن کے ہیں ان کو ادا کرو. رسول اللہ یہ فرما رہا ہے, اس سے کوئی بحث نہیں کہ جس کا حق تمہارے پاس ہے اس کا دھرم اور مذہب کیا ہے, وہ ہندو ہے, مسلمان ہے, کرسچن ہے, یہودی ہے. مسلمان کسی کا حق دبا کر یہ چاہے کہ وہ اللہ اور رسول اللہ کا محبوب بن جائے گا, نہیں ہوگا. اس آیت کا شان نزول بڑا عجیب ہے, ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها, اس پر روشنی پڑتی ہے کہ امانت امانت ہے, حق حق ہے, چاہے اس کا مذہب کچھ بھی ہو. جو لوگ مکہ معظمہ گئے ہیں یا جنہوں نے کعبۃ اللہ کی تصویر کو دیکھا ہے وہ جانتے ہیں کہ کعبۃ اللہ کا دروازہ اتنا اونچا ہے کہ اگر آدمی کھڑے ہو کر یہ چاہے کہ کعبۃ اللہ کے دروازے تک اس کا ہاتھ چلا جائے مشکل ہوتا ہے. اس زمانے میں بھی اتنا ہی اونچا تھا. اور کعبۃ اللہ کی چابی ایک صاحب تھے جن کا نام عثمان تھا, عثمان بن ابی طلحہ.
وہ ہفتے میں دو دن کعبے کی کے دروازے کو کھولتے تھے، ان کی تو منوپلی تھی، لوگوں کے دل میں کعبے کی محبت تھی اور دروازے پر کھڑے ہو جاتے تھے وہ. وہ جو لوگ اندر جانا چاہتے تھے ان کا جسے جی چاہتا تھا اجازت دیتے تھے، جسے نہیں جی چاہتا تھا روک دیتے تھے. ایک دن ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ وہ کعبے کے اندر تشریف لے جائیں، وہ آگے بڑھے، عثمان نے روک دیا کہ محمد تم نہیں جاؤ گے، جن کی ہم پوجا کرتے ہیں بتوں کی ان کی مخالفت بھی کرتے ہو، ہمارے مذہب کی مخالفت بھی کرتے ہو، اور پھر ہم تمہیں کعبے کے اندر بھی تم نہیں جاؤ گے. ہم جیسا کوئی آدمی ہوتا لڑنے لگتا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بڑے پروقار انداز میں دوسری طرف جا کے کھڑے ہو گئے. مفسرین فرماتے ہیں کہ کچھ دیر کے بعد خود بخود عثمان کو خیال آیا، کہا محمد آؤ اور جاؤ. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب اندر تشریف لے جانے لگے تو عثمان کے سامنے کھڑے ہوئے اور فرمایا کہ عثمان آج تو یہ چابی تمہارے ہاتھ میں ہے کعبے کی، تم جسے چاہتے ہو اجازت دیتے ہو، جسے چاہتے ہو روک دیتے ہو، تم نے مجھے روک دیا. مجھے یہ بتاؤ کہ جس دن کعبے کی یہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی اور میں جسے چاہوں گا دے دوں گا، بتاؤ اس دن تم کیا کرو گے؟ کسی کی سمجھ میں بات نہیں آ سکتی تھی کہ محمد علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کے صحابہ جو کعبے کی دیوار کے سائے میں ایک اللہ کی عبادت بھی نہیں کر سکتے، چھوڑ چھوڑ کے افریقہ چلے گئے، کیا کوئی دن اتنے مضبوط اور طاقتور ہوں گے کہ قریش کعبے کی چابی کی بھی حفاظت نہیں کر سکیں گے؟ عثمان کہنے لگے کہ محمد اگر کوئی دن ایسا ہوا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس دن قریش بہت ذلیل ہوں گے. آپ نے فرمایا کہ نہیں، بڑی عزت والے ہوں گے. اور یہ بات ہوئی اور ختم ہو گئی بات. اب یہ نئی مفسرین لکھتے ہیں کہ ہجرت سے کتنے دن پہلے کا واقعہ ہے، لیکن ایک دن ایسا ہوا کہ سارے بڑے بڑے سردار جمع ہو گئے آپ کے در دولت پر، آج محمد گھر سے نکلے علیہ الصلوۃ والسلام، قتل کر دو، نہ رہے گا بانس نہ بجے گی بانسری، ختم کر دو آج. اللہ نے اپنے نبی کو انہی کے درمیان میں سے نکالا، آپ وہاں سے اٹھے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لائے اور وہاں سے دونوں اٹھے غار میں، اور غار سے اٹھے اور مدینہ منورہ، کوئی لشکر آپ کے ساتھ نہیں، ایک ابو بکر در حقیقت ابو بکر، باقی اگر کوئی ہے تو معاون مددگار راستہ بتانے والا خادم ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ پہنچے. اب آپ دیکھیے، ایک سال، دو، تین، چار، پانچ، چھ، سات، آٹھ سال ہوئے. اب اللہ اپنے نبی کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ، جا کر کعبے کو، مکے کو فتح کرو. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام رمضان، گرمیوں کے رمضان، اللہ کے حکم کے مطابق فوج کو لے کر، کتنی فوج؟ آپ جس معلق کو اٹھا کر، لکھتا ہے 10,000 آپ کے اشارے پر جان قربان کر دینے والے صحابہ کا لشکر تھا. یہ وہی نبی تھا، یہ وہی نبی تھا جو 8 سال پہلے صرف ایک ابو بکر کے ساتھ آیا تھا، کوئی نہیں تھا. آج 8 سال میں کیا انقلاب دنیا کے اندر پیدا ہوا ہے کہ قریش جیسی قوم کے جگہ کو، مرکز کو، اور اللہ کے کعبے کو شرک کو بت پرستی سے آزاد کرانے کے لیے نبی 10,000 کی فوج لے کر اور منٹوں کے اندر چٹکی بجاتے بجاتے مکے کو فتح فرما دیا. فتح کرنے کو آپ فرماتے ہیں جاؤ عثمان سے چابی لے کر کے آؤ. عثمان کے پاس قاصد پہنچا، عثمان نے کہا میں چابی نہیں دوں گا، میں خود جاؤں گا اور اپنے ہاتھ سے محمد کو چابی دوں گا. ابھی تک عثمان ایمان نہیں لائے بت پرست، تمام محدثین فرماتے ہیں آج تک عثمان ایمان نہیں لائے تھے. آ کر چابی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو دی، آپ نے اپنے دست مبارک سے کعبے کو کھولا،
اپنے ساتھ دو آدمیوں کا ذکر آتا ہے کہ ان کو لے کر گئے بند کرا دیا. اندر آپ نے کعبۃ اللہ کی در و دیوار کو کھولا دھویا اور اس کے بعد باہر تشریف لائے. عثمان سے کہا عثمان یاد ہے میں نے کیا کہا تھا؟ کہا یاد ہے. اب اس مجلس کے اندر جہاں مفسرین تو کہتے کہ حضرت عباس یہ چاہتے تھے کہ آج یہ چابی اللہ کے نبی مجھے دے دیں, مگر وہ شخصیت جس کا رتبہ امت میں رسول اللہ کے بعد سب سے بڑا ابو بکر بھی وہاں موجود ہیں, عمر بن الخطاب دوسرے نمبر پہ وہ موجود ہیں, عثمان موجود ہیں, علی مرتضی ہیں, عبداللہ ابن مسعود موجود ہیں, حضرت عباس ہر شخص یہ چاہتا آج اللہ کا نبی اللہ کے گھر کی چابی عثمان سے لے کر کے مجھے دے دے. قیامت تک میں یہ بات تاریخ میں رہے گی کہ فتح مکہ میں اللہ کے نبی نے عثمان سے چابی لے کر کے مجھے عطا فرمائی تھی. اللہ اس وقت اس آیت کو ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا, اللہ تم کو حکم دیتا ہے امانتیں جن ہاتھوں سے لی جائیں گی انہی ہاتھوں کو واپس کی جائیں گی. صحیح ہے کہ عثمان ابھی تک ایک اللہ کو نہیں مانتے, نہ مانے, چابی حق تو ان کا ہے. کسی مشرک کا حق لے کر کے کسی مومن کو, مومن بھی کو اور ابو بکر کو نہیں دیا جا سکتا. یہ اسلام کی تصویر ہے میرے بھائی, یہ اسلام ہے جس کو اللہ نے بھیجا ہے اور ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں. اسی کو اللہ کا نبی فرماتا ہے جس نے کسی کا حق لے لیا وہ اللہ اور رسول اللہ کا محبوب نہیں ہو سکتا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دست مبارک سے وہ چابی عثمان کو دی اور اعلان فرمایا کہ قیامت تک یہ چابی اب عثمان ہی کے ہاتھ میں رہے گی, اور جو شخص ظلمن زبردستی عثمان سے لے گا اس کے لیے بد دعا فرمائی رسول اللہ نے. یہ اسلام کی تصویر ہے. اس عدل و انصاف, اس مہربانی, اس محبت کو دے کر اب عثمان ایمان لائے. میں جو بات کہہ رہا تھا, حق کسی کا بھی ہو اس کا مذہب کیا ہے اس سے کوئی بحث نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ دنیا اسلام کو ہماری زندگی کو دیکھ کر آدمی فیصلہ کرتا ہے کہ ہماری ناپاک زندگی اسلام کی تصویر اگر یہی ہے تو اسلام سب سے خراب مذہب ہے. یہ ہماری کمزوری ہے. اگر مسلمان وہ نمونہ اسلام کا بنے جو نمونہ اللہ کے نبی کی تربیت میں رہ کر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگی میں ہے تو دنیا اس چیز کا احساس کرے گی کہ اسلام ہے کیا چیز. میں اس لیے کہہ رہا ہوں یہ چیزیں کہ آج دنیا مسلمان شکار ہے مصیبتوں کا, اور جن کے سامنے مذہب کی تصویر جاتی ہے اتنا خراب تصویر کا پروپیگنڈا ہے دنیا کے اندر کہ اسلام سے خراب کوئی چیز دنیا کے اندر نہیں ہے. خبردار, اسلام کے پھندے میں مت پھنس جانا. اور یہ عجیب و غریب خدا کی قدرت کا کرشمہ ہے, آج بھی دنیا میں جو سب سے زیادہ مقبول مذہب ہے بغیر کسی پروپیگنڈے کے, ان کے ہاتھ میں کوئی طاقت نہیں ہے. آج عیسائیت بڑے بڑے دنیا کی سپر پاور طاقتیں عیسائیت کی تبلیغ کرتی ہیں, اسلام کی تبلیغ کون کرتا ہے؟ اگر کرتے تو یہی لوگ ہیں جو اسٹوپ اور دیکچے اپنے کندھے پہ اٹھائے پھرتے ہیں, کہتے ہیں کہ تبلیغ کرتے ہیں. ورنہ حکومتیں اپنی طاقت کو اپنے مذہب کی ترویج کے لیے کہاں ہیں؟ کوئی چیز نہیں ہے. اس بے بسی کے زمانے دنیا جانتی ہے آج بھی اگر کوئی مذہب مقبول ہے اور اپنے مذہبوں کو چھوڑ کر دنیا کسی مذہب کو کے توق کو اپنے گردن میں ڈال کے, وہ تنہا اسلام کا مذہب ہے بغیر کسی پروپیگنڈے کے.
میرے بھائی ہمیں اپنی زندگی کے اندر اس تصویر کو پیش کرنا چاہیے. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرے بھائی ہم اپنے اس ملک میں رہتے ہیں, ہم اقلیت ہیں ایک اس ملک کی, یہاں اکثریت بھی رہتی ہے اور وہ اسی پروپیگنڈے کا شکار ہے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ یورپ اور امریکہ کے لوگ پروپیگنڈا کر رہے ہیں اسلام کو غلط سمجھ کر, نہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, دنیا کے خزانوں کی کنجیاں ان کے ہاتھ میں ہیں. جس ملک کی حکومت کو چاہیں اٹھا کر آسمان پر لے جائیں, جس ملک کی حکومت کو چاہیں دفن کر دیں, جس ملک کی کرنسی کو چاہیں آسمان میں اٹھا دیں, جس ملک کی آسمان کے اوپر بیٹھی ہوئی کرنسی کو زمین میں دفن کر دیں, ان کے ہاتھ کے اندر چٹکیوں کا سودا روز کرتے رہتے ہیں. یہ سمجھنا کہ وہ اسلام کو سمجھ نہیں رہے, میری عقل میں بات نہیں آتی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا ایٹم بم اور ہائیڈروجن بم سے اتنا نہیں ڈرتی جتنا اسلام سے ڈرتی ہے. اگر اسلام اپنی تمام خوبیوں کے ساتھ اس زمانے میں جبکہ دنیا علم کی رسیا ہے سامنے آ جائے تو اسلام کا مقابلہ کوئی دوسرا مذہب نہیں کر سکتا. اس سے گھبراتی ہے دنیا, اس لیے کہ میں جو آپ کو بتا رہا ہوں یہ قرآن و حدیث کی تعلیمات ہیں, یہ اسلام کی صحیح تصویر ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ جو اسلام کو ان تعلیمات کی بنیاد پر نہیں ہماری زندگی سے سیکھنا چاہے گا وہ اسلام کے بارے میں کبھی صحیح رائے قائم نہیں کرے. یہ ہماری بدقسمتی کی بات ہے. جب تک مسلمان نے اس کو پکڑا ہے, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ نے اس کو پکڑا اور ان کی زندگی میں اسلام اترا ہوا تھا, وہ اللہ کا نبی ان کا اللہ کے بعد سب سے بڑا معبود تھا. ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پردے کے پیچھے مدینہ منورہ میں چلے گئے اور آپ کی مبارک قبر محترم وہاں بن گئی, تمام صحابہ اپنے ہاتھ پیر لے کر وہی بیٹھ جاتے, ہم بھی وہی دفن ہوں گے جس زمین میں پیوند ہمارے آقا اور محبوب ہیں. مگر ایسا نہیں ہوا. وہ امانت جو رسول اللہ نے ان کی گردن پر رکھی تھی اس امانت کو لے کر ہر صحابی جہاں تک جا سکتا تھا اگر ممکن تھا تو چلا گیا, افریقہ کے جنگلوں میں گھس گئے اور ان کے ہاتھوں کے اوپر پورے پورے ملک اور پوری پوری قومیں ایمان لے آئیں. کیوں؟ ان کی زندگی اسلام کی آئینہ دار تھی. ہماری زندگی نہیں ہے, ہم متحد ہیں, ہمارے اوپر الزام لگے ہوئے ہیں, ہمارے اوپر ظلم ہوتے ہیں, ہم پکڑے جاتے ہیں, ہماری دو کوڑی کے قدر نہیں. اس لیے کہ ہماری زندگی اسلام کا نمونہ نہیں ہے, ورنہ کوئی بتائے کہ اس سے بہترین تعلیم کس مذہب کی ہو سکتی ہے. کیا جو مذہب یہ تعلیم دیتا ہو کہ مذہب سے کوئی سروکار نہیں, انسانیت کی بنیاد پر جو کسی کا حق لیتا ہے وہ سچا مسلمان نہیں ہے. بلکہ اللہ کے نبی نے تو فرمایا لا ایمان لمن لا امانت لہ, جس کے دل میں امانت نہیں ہے اس کا مطلب ہے کہ اس کا ایمان ایمان نہیں ہے. میرے بھائی دو تعلیمات, تیسری تعلیم فرماتے ہیں اللہ اور رسول اللہ کا محبوب بننا چاہتے ہو, فرماتے ہیں کہ وَلْيُحْسِنْ جَوَارَ مَنْ جَاوَرَهُ, جو پڑوسی ہے اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کر. اگر تو یہ چاہتا ہے کہ تو اللہ اور رسول اللہ کا محبوب بنے تو اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کر. قرآن میں جگہ جگہ پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک اور اہتمام کا ذکر آ رہا ہے. اللہ کے نبی بھی یہی فرما رہا ہے, صحابہ کو تلقین کر رہا ہے, تربیت فرما رہا ہے. فرماتے ہیں اپنے ہر پر, یہاں بھی وہی مسئلہ ہے. یہ نہیں ہے کہ مسلمان پڑوسی ہے خیال کرو, اگر ہندو ہے سکھ ہے عیسائی ہے یہودی ہے کوئی بات نہیں, نہیں.
فرماتے ہیں ہر پڑوسی کا اہتمام کر، حسن سلوک کر، اس کا مذہب کیا ہے اس سے کوئی سروکار نہیں۔ میں کہتا ہوں اس سے زیادہ پاکیزہ کس چیز کی تصویر، کس مذہب کی تصویر ہو سکتی ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ گھر میں بکری ذبح ہوئی، آئے گھر میں، کھانے نہیں بیٹھے، فرمایا مجھے یہ بتاؤ کہ میرا پڑوسی جو یہودی ہے اس کے یہاں تم نے بھیجی؟ فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ آپ فرماتے تھے کہ جبریل امین نے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کی، اتنی تلقین کی کہ مجھے لگنے لگا جیسے بھائی بھائی کی وراثت میں شریک ہے، کہیں پڑوسی کو پڑوسی کی وراثت میں شریک نہ کر دیا جائے۔ یہ اسلام کی تعلیمات تھی اور صحابہ نے یہ سمجھا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات سے۔ حدیث میں آتا ہے کہاں تک خیال کیا جائے، فرماتے ہیں اذا استقرض کا اقرضتہ، اگر پڑوسی تجھ سے قرض مانگے تو قرض دے، یہ مت کہو کہ جو پہلا دیا تو وہی تو نے ابھی تک ادا نہیں کیا اب میں تجھے دوں ڈبوانے کے لیے، جب تجھے اللہ رات اور دن دے رہا ہے تجھے پڑوسی کو دیتے ہوئے کیوں جل ہوتی ہے؟ یہ اس کا حق ہے۔ وَإِذَا مَاتَ شَيَّعْتَهُ، اگر مر جائے تو یہ نہیں کہ اپنی دکان کی تالیاں اٹھائی اور دکان جا، فرماتے ہیں نہیں، اس کا حق ہے اس کے ساتھ ساتھ قبرستان جا۔ ان اصابہ خیر حناتہ وان اصابہ شر عزیتہ، اگر اس کے یہاں کوئی خوشی ہو جا جا کے مبارکبادی دے، یہ نہیں کہ صاحب دعوت نامہ تو بھیجا ہی نہیں ہمارے پاس ہم کیوں جائیں، فرماتے نہیں اس کا حق ہے جا کے مبارکبادی دے، اور اگر کوئی غمی ہو گئی ہے تو جا کر تعزیت پیش کر۔ یہ اسلام کی تعلیم ہے، اس سے کوئی بحث نہیں کہ اس کا مذہب کیا ہے، وہ امیر ہے، فقیر ہے، غریب ہے، ہندو ہے، سکھ ہے، عیسائی، اس سے کوئی بحث نہیں ہے۔ فرماتے ہیں آخر میں وَلَا تَرْفَعْ جِدَارَكَ فَوْقَ جِدَارِ جَارِكَ فَتَسُدَّ رِيحَهُ، خدا نے تجھے دولت مند بنایا ہے، وہ رکشہ چلاتا ہے، جوتے گاٹتا ہے، وہ ہندو ہے، وہ دلت ہے، فرماتے ہیں اپنے گھر کی دیوار اتنی اونچی نہ کر کہ تیرے پڑوسی کی ہوا اور روشنی بند ہو جائے۔ اس سے زیادہ پاکیزہ تعلیم کیا ہو سکتی ہے؟ یہ اسلام کی تصویر ہے، دنیا نہیں جانتی۔ مسلمان نے اس تعلیم کو اپنی زندگی سے نکال دیا، اس لیے ہماری تصویر دیکھ کر جو لوگ اسلام کی تصویر سمجھنا چاہتے ہمیشہ دھوکے میں رہیں گے۔ پھر فرماتے ہیں وَلَا تُوذِ جَارَكَ بِرِيحِ قِدْرِ، وہ تو بیچارہ مفلوق الحال ہے، خدا نے تجھے دولت دی ہے، تو بریانی اور قورمہ بنا رہا ہے، اس کی خوشبو اس کے گھر جائے گی تو وہ کیا سوچ آئے اللہ میں فقیر ہوں، اگر تُو نے مجھے دولت دی ہوتی تو میں بھی اپنے پیٹ کو اسی طرح پالتا۔ فرماتے ہیں جائز نہیں ہے جب تک خود کھانے سے پہلے اس کے لیے نکال کے رکھ نہ دے۔ یہ اسلام کی تصویر ہے میرے بھائی۔ میں آپ یہ تین چیزیں اللہ کے نبی نے فرمائی ہیں، میں یہ کہتا ہوں کہ اسلام سے جن لوگوں کو عداوت ہے، اسلام سے جن لوگوں کو اختلاف ہے، حقیقت یہ ہے کہ اسلام کو پڑھنا چاہیے، جب وہ دنیا کی چیزوں کو پڑھتے ہیں تو اسلام کے کو نہیں پڑھتے۔ میں اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ مسلمان کو اپنے کردار کے اندر ان چیزوں کو لانا چاہیے، تبھی وہ ان حالات کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ میرے بھائی ملک کے حالات آپ کے سامنے، ایک طبقہ ہے جو کسی مرحلے کے اوپر مسلمان کو عزت و آبرو کے ساتھ جینے کا حق نہیں دے رہا ہے، اور آج ان کے ہاتھ کے اندر طاقت ہے، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ مذہب کی چھتر کے نیچے ہم ہیں، حکومت کی چھتری کے نیچے ہم ہیں، اور آج ہم جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کریں۔ وہ کسی اقلیت کو جینے کا حق نہیں دیتے، سب سے پہلے نمبر اول مسلمان، نمبر دو عیسائی، اور تیسرے نمبر پر دلت،
دلت یہ کہتے ہیں کہ اول نمبر پر ہم ہیں، مگر میں نہیں مانتا ہوں اس بات کو. انہوں نے ریزرویشن دے کر کے دلت کو وہاں پہنچا دیا کہ وہ دلت جو ہزاروں سال سے جس کو بھگوان نے اپنے پیر سے بنایا تھا، اس کا مطلب ہے کہ وہ ہمیشہ دنیا میں ذلیل ہی رہے گا. لیکن ملک نے کروٹ لی اور اس کو ریزرویشن دیا، اور ریزرویشن دے کر کے اس کو اس جگہ بیٹھا لا کہ وہ ملک کے کسی بھی بڑے سے بڑے اقتدار کی جگہ کے اوپر بیٹھ سکتا ہے، اور وہ بیٹھا ہوا ہے. یہاں تک کہ ہمارے صوبے کے اندر مایاوتی جی ایک زمانے کے اندر آج سے 3 سال پہلے اس جگہ پہنچ گئی تھی کہ اگر ذرا ان کی تائید ہو جاتی تو ملک کے پرائم منسٹر بھی بن سکتی تھی. اگرچہ جو ملک کی اندرونی تصویر ہے اس کو ریزرویشن نہیں بدل سکتی. یہ تو ان کا مذہبی مسئلہ ہے کہ اس کے جینے کا حق نہیں ہے عزت. میں ان سے کہتا ہوں وہ میرے ساتھ آنا چاہتے ہیں بڑے بڑے جلسوں میں، اور میں ان کو دعوت بھی دیتا ہوں، اسٹیج تک آتے ہیں، لیکن ہمارے ساتھ عوام کو لے کر کے بیٹھے نہیں کرتے. میں ان سے کہتا ہوں بھائی میں بالکل تم سے شکوا نہیں کرتا ہوں، اور وہ اس لیے نہیں کہتا ہوں، تمہیں یہ خطرہ ہے کہ جو تمہیں جو کچھ گورنمنٹ سے ملا ہے اس کی بنیاد پر تم بڑے اعلیٰ مقام پر بیٹھے ہوئے ہو، ہر محکمے کے اندر ریزرویشن کی بنیاد پر تم جاتے ہو. اگر تم ہمارے ساتھ چلو گے اور وہ طبقہ جو تمہیں اس یہ چیز دینا نہیں چاہتا، ملک آزاد ہوا تھا تمہیں مل گئی تھی، وہ چھیننے لگے تو تم کہیں کے بھی نہیں رہو گے. یاد رکھنا وہی 1000 سال پہلے جیسے تھے اسی جگہ پہنچ جاؤ گے. آپ اس تصویر کو سمجھیں کہ مجھے کوئی شکوہ نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نمبر اول پر، میں کہتا ہوں نہیں، نمبر اول پر مسلمان ہیں. یہ تمام کی تمام صورت جو ملک کے اندر اس وقت چل رہی ہے، یہ چیز اس ملک کو تباہی کی طرف لے کر کے چل رہی ہے. جمعیت علماء ہند یہ چاہتی ہے کہ ملک ہمارا ہے، ہم کہیں باہر کے آئے ہوئے لوگ نہیں ہیں. دنیا کے ملکوں کے اندر آپ جائیے، امریکہ میں جائیے، برطانیہ میں جائیے، فرانس میں جائیے، اٹلی میں جائیے، آپ کو ہر جگہ کمانے کے لیے دنیا کے لوگ ملیں گے. ان کی تہذیب الگ ہے، ان کا پہناوا الگ ہے، ان کی شکل و صورت الگ ہے، ان کی زبانیں الگ ہیں. جو وہاں کے لوگ ہیں دیکھ کر پہچانے جاتے کہ یہ امریکن ہے اور یہ بنگالی ہے، یہ عرب ہے، یہ مصری ہے، اس کی زبان بتا رہی ہے. میں جگہ ہے والسال برمنگم کے قریب، میں ایک چیز مجھے خریدنی تھی، میں چلا گیا اپنے ایک ساتھی کے ساتھ، تو میری تصویر دیکھ کر کے دکان کا مالک کہہ رہا میں بھی مسلمان ہوں. میں نے کہا کیسے مسلمان ہو؟ میرے باپ یمن سے آیا تھا یہاں، اور اس نے میری ماں سے یہاں شادی کر لی، میں اس سے پیدا ہوا، میرا باپ مسلمان تھا. تو میں نے اس سے کہا کہ اس سے پوچھو کہ تم جانتے ہو اسلام کس چیز کے نام ہے؟ تو اس نے خاص انداز میں مونڈے کو بجا دیا کہ میں کچھ نہیں جانتا. ساری دنیا کے لوگ پہنچے جا کر کے گم ہو گئے، اور اگر زندہ ہیں تو پہچانے جاتے. لیکن ہندوستان ہمارا ملک ہے، ہم ہمیشہ سے اسی ملک کے رہنے والے ہیں. یہاں کی کوئی برادری ایسی نہیں ہے جس کے اندر ہندو ہے اور مسلمان نہ ہو. مسلمان بھی ہے، ہماری تہذیب ایک طرح کی ہے، ہماری زبان ایک طرح کی ہے، ہماری صورت ایک طرح کی ہے، ہمارا پہناوا ایک طرح، ہم گاؤں در گاؤں ایک دوسرے کے ساتھ شریک رہتے ہیں. ہم تو ہمیشہ سے اسی ملک کے رہنے والے ہیں، لیکن ایک مٹھی بھر لوگ ہیں. اور میں ملک کی بدقسمتی سمجھتا ہوں کہ وہ حکومتوں کی چھتری کے نیچے اپنے آپ کو مکمل معمون اور امن والا سمجھ رہے ہیں. یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم جو جی چاہے کر ڈالیں، آج موقع ملا ہے کل موقع مل سکتا ہے یا نہیں مل سکتا. اخلاق کی تصویر کو دیکھ لیجئے، قتل، اور اس کے بعد جو تقریباً 60 قتل ہو چکے ہیں گائے کے نام کے اوپر، لو جہاد کے نام کے اوپر صرف. باقی جو ویسے مرے ہیں وہ تو الگ بات ہے، لیکن سب سے بڑی بھیانک چیز یہ ہے حکومت
جس کے ہاتھ کے اندر قانون کی طاقت ہے اس نے اجازت دے دی ہے کہ وہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کر جو جی چاہے کریں. آج تک کوئی ایسا تو ہے نہیں کہ ان 3 سالوں کے اندر کسی کو پھانسی دے دی گئی ہو یا عمر قید کی سزا ہو گئی ہو, بڑی معمولی دفعات لگا کر کے چھوڑوا دیا جاتا ہے. میرے بھائی, ملک کی یہ تصویر ہے جو سب سے پہلے نمبر پر مسلمان کے خلاف اور دوسرے نمبر کے اوپر کرسچن کے خلاف ہے, اور اب تیسرا نمبر آ گیا ہے دلیتوں کا. جو آر ایس ایس کے جو سنچالک ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اب ان سے 70 سال ملک کو گزر گئے ہیں, ان سے ریزرویشن کی سہولت کو لے لینا چاہیے. اگر لے لی گئی تو جو آج ہریجن اور دلت کہلاتا ہے وہ وہی جائے گا جہاں آج سے 1000 سال پہلے تھا. لیکن تو ایک مذہبی معاملہ ہے کہ بھگوان نے ان کو اپنے پیر سے پیدا کیا ہے, ان کو جینے کا حق عزت و آبرو کے ساتھ نہیں ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ ان حالات کے اندر ملک کو جو بگاڑنے کی طرف طاقتیں بڑھ رہی ہیں ان کو سنوارا کیسے جائے. میرے بھائی, میں نے اس حدیث میں آپ کو یہی بتانا چاہا ہے, اسلام کی تعلیمات تو یہ ہیں کہ آپ کو مذہب سے اوپر اٹھ کر ہر آدمی کے ساتھ انسانیت کی بنیاد پر پیار و محبت کا معاملہ کرنا ہے. کسی کے حق کو نہیں مارا جا سکتا, کسی کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا, کسی پڑوسی کو تکلیف نہیں دی جاتی. جو پڑوسی کو تکلیف پہنچاتا ہے اس کے حق کی رعایت نہیں رکھتا. وہ سب کچھ ہو سکتا ہے مگر سچا پکا مسلمان نہیں ہو سکتا, چاہے کتنی ہی نماز پڑھتا ہو, چاہے کیسے ہی روزہ رکھتا ہو. حدیث کے اندر آتا ہے ذکرت امرأت بکثرت صلاتها وبکثرت صيامها وبکثرت صدقتها غير انها يا رسول الله تولي جارتها بلسانها فقال هي في النار. یا رسول اللہ, فلانی عورت بڑی نمازن ہے, فرض تو پڑھتی ہے, تہجد اور نوافل بھی نہیں چھوڑتی. یا رسول اللہ, فرض روزے تو رکھتی ہے, نوافل بھی رکھتی ہے روزے. یا رسول اللہ, اس کے دروازے سے کوئی بھکاری خالی بھی نہیں جاتا ہے. یا رسول اللہ, مگر وہ اپنی پڑوسن کو ستاتی بہت ہے. اللہ کے نبی نے فوراً فتویٰ دے دیا, فرمایا ہی فی النار, یہ جہنم میں جائے گی. یہ معاملات ہیں انسان کے. اور اسی حدیث میں آتا ہے صحابہ نے عرض کیا ذکرت امرأت بقلت صلاتها وبقلت صدقتها وبقلت صيامها, کچھ عقیق دے دیتی ہے. جو کوئی عقیق چیز ہوتی ہے, جس طرح ہمارے یہاں جلیبی بنانے والا شیرے کے اندر جلیبی کے مادے کو ٹپکاتا ہے کپڑے میں رکھ کر کے, ٹپتے ٹپتے پتھر یا ریت کے اوپر کپڑا بچھا کر کے اور اونٹنی کا دودھ لے کر کے اس کے اوپر ٹپکاتے ہیں. وہ ٹپکتا رہتا ہے, پھٹتا رہتا ہے, جمتا رہتا ہے, اتنا موٹا بن جاتا ہے, اسے کہتے ہیں عقیق. حدیث میں بھی جگہ جگہ یہ الفاظ آتے ہیں. بڑا کھٹا ہوتا ہے. لوگ چونکہ گھر گھر میں ہوتا ہے, یا رسول اللہ کچھ عقیق دے دیتی ہے. یا رسول اللہ, انہا لا توزی جارتہا بلسانی, یا رسول, بڑی اچھی زبان, اپنے پڑوسی کو اپنی زبان سے تکلیف ہے, فوراً فی الجنہ, ہی جائے گی جنت کے اندر. اس سے کوئی بحث نہیں, وہ پڑوسی ہے کیسا, اس کا مذہب کیا ہے, اس کا دھرم کیا ہے, یہ اسلام کی تصویر ہے. میرے بھائی, ان حالات کا مقابلہ کرنا, آج ملک جن میں پھنسا ہوا ہے, میں نہیں سمجھتا ہوں کہ آپ نفرت کا مقابلہ نفرت سے, تعصب کا مقابلہ تعصب سے کر پائیں گے. یہ نہیں ہو سکتا. آگ کو آگ سے نہیں بجھایا جا سکتا. میرے بھائی, جس طرح آگ کو بجھانے کے لیے بارش برسنا برسانا پڑتی ہے, پانی ڈالنا پڑتا ہے, آپ یاد رکھیے اس نفرت کے مقابلے کے اندر پیار و محبت ہی سے آپ مقابلہ کر سکتے, ورنہ نہیں کر پائیں گے. جمعیت علماء کا یہ پیغام ہے. ہم تو ساری دنیا کے اندر بھائی اس پیغام کو پہنچاتے ہیں, کوئی سنتا ہے نہیں سنتا یہ ہمارا کام نہیں ہے, یہ اللہ کا کام ہے. ہم دنیا کو پیغام دیتے ہیں اللہ کی ہر مخلوق کے حق
حقوق ادا کرو. میں کہتا ہوں حدیث کی روشنی میں کتے اور بلی کے حق کو ادا کرو. نہیں ادا کرو بے اللہ پکڑے گا قیامت کے دن. یہ اسلام ہے, اسلام کی یہ تعلیمات ہیں. لیکن آج جو ملک کی تصویر ہے وہ انتہائی خراب اور بھیانک تصویر ہے. اس کا مقابلہ پیار و محبت ہی سے ہو سکتا ہے. جمعیت علماء ہند جس کے لیے کام کرتی ہے, ہمارے کسی کام کے اندر ہندو مسلمان کی تفریق نہیں ہے. ہم جن بچوں کی آزادی کے لیے کام کر رہے ہیں, اور اللہ کا شکر ہے کروڑوں روپیہ سالانہ خرچ کرتے ہیں. ہمارا کیا ہے, ہم تو فقیر لوگ ہیں, آدمی دیتا ہے, اس ہاتھ سے لیتے ہیں, اس ہاتھ سے خرچ کرتے ہیں. کوئی ہندوستان میں بڑے سے بڑا سرمایہ دار یا غریب نہیں کہہ سکتا کہ ارشد نے کبھی یہ کہا ہو کہ پانچ پیسے کی بھی مدد کر دو. نہیں, ایسا ہے کہ لوگوں نے مجھے لا کر پچاس پچاس لاکھ روپے لے, میں نے کہا مجھے ضرورت نہیں, لے جاؤ. دیتے لوگ ڈھونڈتے ہوئے آتے ہیں کہ بھائی نمبر یہ نمبر کہاں ہے, کس جگہ ہے, اور آ کر کے چیک دے کر کے جاتے ہیں. ہمارا کام یہ ہے کہ ہم ایک ہاتھ سے لیتے ہیں دوسرے ہاتھ سے خرچ کر دیتے ہیں. مسلمان ہی بچے نہیں, ہندو بچے بھی ہیں. آفتاب انصاری کا کیس کلکتے کے اندر پھانسی ہو گئی تھی, ہندو بھی تھا مسلمان بھی تھا. جمعیت علماء ہند نے کیس لڑا, الحمدللہ دونوں کو پھانسی سے نجات ملی. پانچ ہندو ایسے ہیں جن کو پھانسی کی سزا دے دی گئی تھی, اور اس کے باوجود ہم نے کیس کو لڑا. اللہ نے جہاں مسلمانوں کو آزاد کیا, وہاں ہندوؤں کو بھی. ہمارے نزدیک کوئی چیز نہیں ہے. جب مصیبت آتی ہے تو وہ یہ پوچھ کر نہیں آتی کہ کون ہندو ہے کون مسلمان ہے. میں سمجھتا ہوں ہر مسلمان کو اپنا یہی کردار رکھنا چاہیے. ابھی نیا معاملہ ہوا جو آسام کی شہریت کا مسئلہ تھا. یہ شہریت کا مسئلہ ایک زمانے سے چل رہا تھا, ہم کانگریس سے لڑتے تھے. میں پرائم منسٹر کے پاس گیا, میں نے کہا کہ یہ ہو رہا ہے منموہن سنگھ. وہ جانتے تھے, پرانا آدمی ہے, بڈھا آدمی, جمعیت علماء کے لوگوں کو اور کانگریس کا ساتھ اور جمعیت علماء کی خدمات سے واقف تھا. فوراً میرے سامنے ترنگ گوئی یہ چیف منسٹر سے ان کو فون کیا کہ یار شب میرے پاس بیٹھا ہے, یہ کہہ رہا ہے کیا, کہہ رہے نہیں وہ سمجھا نہیں. چکمہ دے گئے پرائم منسٹر کو. پھر میں پہنچا اور میں نے جا کر کہا کہ یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے. کہا آج کے بعد نہیں ہوگا, اگر ہوگا تو مجھے بتانا. میں نے کہا بہت اچھی بات ہے. میں نے کہا کہ پرائم منسٹر سے میرا ملنا تو کامیابی کا سبب بن گیا, اور واقعی اس کے بعد نہیں ہوا. بی جے پی گورنمنٹ آ گئی. بی جے پی گورنمنٹ نے آ کر کے فوراً, دیکھیے بات کیا ہے, میں سمجھاؤں لوگوں کی سمجھ میں بات نہیں آئے گی. لوگ جانتے ہیں مگر سمجھتے نہیں ہیں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ سن 47 میں ملک آزاد ہوا, سن 51 میں پہلی مردم شماری ہوئی. پہلی مردم شماری میں ہندوستان میں جس کا نام ہے وہ ہندوستانی ہے, یہ دستور ہے. اب ہر 10 سال کے بعد مردم شماری ہوتی ہے, 61 میں, 71 میں, 81 میں, 91 میں. پورے ملک کا یہی قانون ہے. سن 51 کی مردم شماری میں جس کا نام ہے وہ ہندوستانی نیشنلٹی کا حقدار ہے. لیکن آسام کا مسئلہ اس سے بدلا ہوا ہے. کچھ تو مشرقی پاکستان اور ہندوستان کے حکومتوں کے درمیان میں کچھ تعلقات اور کچھ واقعات, آنے جانے کی آزادی. پھر جب اندرا جی کھڑی ہوئی اور اس نے مشرقی پاکستان کا سکوت انہوں نے کرا دیا, اور بمباری ہوئی اور بڑی شدید بمباری ہوئی, تو لاکھوں آدمی ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر ہو گئے. اس وقت بیٹھ کر گاندھی جی کی جو ہتیا ہو گئے, تو جب راجیو آ کر کے بیٹھے تو 1986 میں انہوں نے وہاں کی ساری سیاسی پارٹیاں, اے جی پی, آنسو, بی جی پی, کانگریس, سب نے مل کر یہ طے کیا کہ ہندوستان میں ہر جگہ 1951 کی مردم شماری بنیاد ہے, لیکن آسام کی نیشنلٹی کے حق کے لیے 71 بنیاد ہے. اور سب نے اس کے اوپر دستخط کر دیے. اب
بی جے پی کے پیٹ میں درد ہے اس لیے کہ کشمیر کے بعد اگر کسی صوبے میں سب سے زیادہ مسلم آبادی ہے تو وہ آسام کا صوبہ ہے. اس ووٹ کی تعداد کو گھٹایا کس طرح جائے؟ اصل مسئلہ یہ ہے. انہوں نے ایک چال چلی آنے کے بعد, یہ تو کر نہیں سکتے تھے کہ سن 71 کو 51 بنا دیتے. ان کی بعض تنظیموں نے, غیر سیاسی تنظیموں نے یہ درخواست دی. ہم نے سپریم کورٹ سے کہا کہ صاحب جو وہاں کی سیاسی پارٹیاں ہیں آپ ان سے رائے طلب کیجئے. وہ رائے کیسے خلاف ہیں, ان کے دستخط ہیں اس کے اوپر. سب نے کہا کہ نہیں 71. لیکن ہو سکتا تھا کہ سپریم کورٹ اس کے اندر دخل دیتا کہ جب سارے ملک کے اندر 51 ہے یہاں 71 کیسے. لیکن ہم لگے رہے پیچھے اور ہم نے یہ بات کہی کہ آپ ذرا اس مسئلے پر غور کریں. ہم نے کہا کہ ملک کے اندر 71 کو بنیاد بنا دیا, جن لوگوں کے نام 71 میں آئے وہ مر گئے, ان کی اولاد اولاد کی اولاد آج موجود ہے. اب لڑکی جو اس کی پوتی ہے وہ جا رہی ہے بیاہ کر, اس کے پاس تو کوئی چیز ہے نہیں, چر ایریا کے رہنے والے ہیں, ان کے پاس کوئی سرٹیفکیٹ بھی نہیں ہے, یہ 10ویں پاس بھی نہیں ہے, انہوں نے اسکول کبھی بھی سوال پیدا ہوتے جائیں کہاں. تو سن 2009 میں یہ طے پایا کہ جس جگہ رہتے تھے ان کے ماں باپ وہاں کا پردھان لکھ کر دے کہ یہ فلاں کی بیٹی ہے, فلاں اس کی ماں تھی, فلاں باپ تھا جو سن 71 کے اندر یہاں تھا, اور یہ اس کی اولاد ہے, بیٹی ہے یہ, یا پوتی ہے یا نواسی ہے, یہ ہندوستان کی رہنے والی ہے. یہ مکمل 100% سرٹیفکیٹ نہیں ہے لیکن کافی حد تک مقبول ہے. یہ عورتیں 2009 سے لے کر کے 17 تک 48 لاکھ عورتیں ہیں ایسی, جس کے اندر 22 لاکھ ہندو عورتیں ہیں, 25 لاکھ مسلمان عورتیں ہیں. جب بی جے پی گورنمنٹ آئی اب تو ان کی تو حکومت نہیں, انہوں نے ہائی کورٹ کے اندر کسی جج سے یہ اپیل کر دی کہ ختم ہونا چاہیے. جج نے کہا اس سے زیادہ خراب تو کوئی چیز ہی نہیں, یہ کیا چیز ہے کہ پردھان نے سرٹیفکیٹ دے دیا ختم. ہم تو سکتے میں رہ گئے کہ الہ العالمین, یہ اگر 48 لاکھ عورتیں اس طریقے پر ان کی نیشنلٹی ختم ہو گئی, یہ اپنے بچوں کو اسکول میں پڑھوا نہیں سکتی ہیں گورنمنٹ کے, یہ اپنے بچوں کے نام پر زمین نہیں خرید سکتی ہیں, بیچ نہیں سکتی ہیں, یہ ووٹ کا حق, تو سوال بھائی یہ زندہ کیسے رہیں گے ملک کے اندر؟ آج یہ صورت ہے کل کو نکال کر کے باہر کر دیا جائے گا. میانمار میں کیا ہوا؟ ارے پہلے تو ان سے حق طاقت جو ووٹ کی تھی وہ چھینی گئی ہے, اور چند سال گزرنے کے بعد نکال کر کے دھکا دے دیا گیا. وہ 8 لاکھ اس میں 7 لاکھ ہے اور 5 لاکھ پہلے کیا ہے 12 لاکھ ہے. یہ 48 لاکھ مان لیجیے ہر عورت کے ساتھ دو دو بچے بھی ہیں, 1.5 کروڑ آدمی کس ملک کے اندر جائیں گے اور کون ملک یہ قبول کر لے گا؟ میں نے کہا کہ یہ ایک میانمار نہیں 50 میانمار بنیں گے ہندوستان کے اندر, کہاں جائیں گے یہ؟ میری یہ بات بہت بری لگی اور میں سوچنے لگا کہ الہ العالمین ہو کیسا. ہم نے بیٹھ کر کے ایک دوسری طرح, یہ آسام گورنمنٹ کلیا میں گڑ پھوڑنا چاہتی تھی, کسی کو پتہ بھی نہ چلے اور 48 لاکھ عورتوں کا کام بھی ختم ہو جائے, کلیا گرم کر دیں ان کا. میں نے آسام کے کچھ ایسے لوگوں کو جو سمجھدار لوگ ہیں, نیشنلسٹ لوگ ہیں, میں نے 4-5 ان آدمیوں کو بلایا اور میں نے سوچا کہ 15 تاریخ سے یہ کیس آئے گا, ہم 14 تاریخ کو ایک پریس کانفرنس کریں اور ایسی پریس کو ساری دنیا میں ہم شہرت کریں. وہ کہہ رہا ہے ہندوستان کے اندر ایک دوسرا میانمار ہندوستان کو بنایا جا رہا ہے. وہ لوگ آ گئے, میرے ساتھی کہتے تھے کہ بھائی آسام کے قضیے سے پریس کو کوئی دلچسپی نہیں ہے, لوگ آئیں گے نہیں. میں نے کہا بھائی ہم ایک کام کر رہے ہیں, اپنے لیے تو کر نہیں رہے ہیں, اللہ کی مخلوق کے لیے کر رہے ہیں. تمہیں اس سے کہا تم جو طاقت لگا سکتے ہو لگاؤ, اللہ کی قدرت کا کرشمہ ہے, ساری دنیا کا پریس الیکٹرانک پریس آ گیا. اور انہوں نے اپنی انگریزی کے اندر کی, میں نے اس کو اردو کے اندر بیان کیا.
تو میں نے کہا کہ ملک جس رخ کے اوپر چل رہا ہے بی جے پی کی حکومت کے اندر خاص طریقے پر آسام اور مرکز کو اس کی حمایت اور ان کو مرکز کی حمایت حاصل ہے، یہ ملک کو ایک میانمار کی شکل کے اندر لے کر چل رہا ہے، کہیں پناہ نہیں ملے گی پوری دنیا کے اندر۔ اتنا شور مچا، اتنا شور، ساری دنیا کے پریس نے اس کو لیا، ہمارا تو مقصد پورا ہو گیا، لیکن وہ چیز بہرحال ایک حد تک جا کر کے رک گئی۔ اس کے بعد لوگوں نے وہاں یہ، لیکن ان کی تو جان نکلنے لگی تو انہوں نے میرے پتلے جلانے شروع کر دیے۔ میں نے کہا یہ سب میری خدمت کر رہے ہیں، میں کہتا ہوں کہ اگر 100 پتلے ہیں 1000 پتلے جلائیں، ساری دنیا جانے گی کہ مسئلہ کیا ہے۔ مجھے کوئی اس سے اختلاف، میں تو کوئی سیاسی آدمی نہیں ہوں، نہ مجھے کسی پارٹی سے ٹکٹ لینا ہے، نہ مجھے کسی سے ووٹ کی بھیک مانگنی ہے، 1 پتلے نہیں 1000 پتلے جلا تو میرا کیا جاتا ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ میری وہ تحریک کامیاب ہوئی اور یہ اللہ کی قدرت کا کرشمہ ہے، میں اللہ کا فضل اور اکابر جمعیت علماء کے تصرف اور ان کی برکات کو سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا کام ہوا کہ آج ملک کے 1.5 کروڑ آدمی تقریباً انتہائی چین و سکون کا سانس لے رہے ہیں۔ جمعیت علماء نے اگر 25 لاکھ مسلمان عورتوں کی خدمت کی ہے تو میرے بھائی 22 لاکھ ہندو بنگالی عورتوں کی بھی خدمت کی ہے، اور میرا دل مطمئن ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ ہندوستان کے ہر مسلمان کو اسی طرح سوچنا اور سمجھنا چاہیے، آپ اگر اس دنیا میں رہنا چاہتے ہیں عزت و آبرو کے ساتھ تو آپ کو دائیں بائیں ہر ایک کا ہر جگہ خیال کرنا ہوا، چاہے آپ اپنے کھیت میں ہوں، باغیچے میں ہوں، یا دیہات میں ہوں، اپنے گھر میں ہوں، چاہے آپ اپنی دکان میں ہوں، چاہے اپنے سفر میں ہوں، دیکھیے دائیں بائیں کون بیٹھا ہے، آپ اس کے ساتھ حسن سلوک کیجیے۔ اگر آپ کریں گے تو آپ زندہ رہیں گے، نہیں کریں گے تو میرے بھائی یہ ملک جہنم بنے گا، اقلیت کے لیے بھی اکثریت کے لیے بھی آپ کو پناہ نہیں مل پائے گی۔ جمعیت علماء کا یہ پیغام ہے، میں آپ حضرات کی محبت کا، بول اللہ جانتا ہے میرے دل کے اندر بڑی قدر ہے، اس لیے کہ یہ شہر، اول تو پورا ہی راجستھان بلکہ، لیکن یہ شہر جمعیت علماء کا شہر نہیں، نظریاتی اعتبار سے حضرت صدر محترم فرماتے ہیں ہمارے سر اور آنکھوں پر اس شہر کی عظمت کہ یہاں حضرت سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ رہتے تھے، اللہ جانتا ہے بڑی قدر ہے۔ لیکن جب یہ ترما ایک جماعت ہے، اس جماعت کے کچھ اصول ہیں، یہاں تو جماعت بنی ہوئی، یہ قاری صاحب نے بیڑا اٹھایا، وہ ہم کو برسازی کرائی، میں نے بہت اچھی بات ہے، ہماری آواز کے اندر طاقت تو در حقیقت ممبران کی بنیاد پر جماعت کی آواز میں طاقت ہوتی ہے، الحمدللہ ہم ہر 2 سال میں ممبر سازی ہماری ہوتی ہے، 1 کروڑ سے زائد ممبر جمعیت علماء کے ہوتے ہیں، یہ اللہ کا فضل ہے۔ میں کہتا ہوں کوئی جماعت ہندوستان میں ایسی نہیں ہے کہ جس کی اس طرح سے ممبر سازی ہوتی ہو اور 1 کروڑ اس کے، ہماری آواز کے اندر اگر کوئی طاقت ہے سب سے پہلے تو اللہ کا فضل ہے، اور دنیا میں اسباب کو دیکھتے ہوئے در حقیقت وہ ہمارے ممبران جو ساری ہندوستان کے اندر بکھرے ہوئے ہیں، ہم اس چیز کو پیش، آپ کی اگر ہمیں تائید حاصل ہوگی ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری آواز کے اندر، جمعیت علماء کی آواز کے اندر اور بھی طاقت پیدا ہوگی۔ خدا کرے آپ ممبر بنے، ہم اپنے دل و جان سے اس کو قبول کرتے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ حضرات کا اتنی بڑی تعداد میں ایسی جگہ کہ جو میدان جمعیت کا میدان نہیں تھا، شریک ہونا در حقیقت یہ جمعیت علماء کی خدمات ہیں اور جمعیت علماء کی کامیابی، میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں۔ صدر محترم جو میرے مخدوم محترم ہیں ان کو بھی، اور قاری صاحب کو بھی، اور دوسرے، میں تو آج یہیں آ کر مجھے معلوم ہوا کہ ان کا نام قمر ہے، ورنہ ہم تو قمر نام کے ساتھ انہیں جانتے نہیں تھے، یہ مہتاب آفتاب بنے، خدا کرے آگے بڑھیں، عمر میں برکت ہو، اللہ تعالیٰ فرمائے۔ میں انہی کلمات کے ساتھ رخصت چاہتا ہوں۔ ہاں وہ بھی میرے دل میں بڑی قدر ہے، میں نے نوجوانوں کا جو جذبہ دیکھا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایڈمنسٹریشن کا،
حقیقت یہ میرے پاس ایس ایس پی صاحب ملنے کے لیے بھی آئے تھے، مجھے شرمندگی ہوئی، میں نے بہت اپنے سر اور آنکھوں کے اوپر ان کی قدر کرتا ہوں اور پورے عملے کی قدر کرتا ہوں کہ انہوں نے اس جلسے کے اندر بڑی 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 محبت کا مظاہرہ کیا، ان جوانوں نے بھی اللہ سب کو ترقی عطا فرمائے، چین و سکون عطا فرمائے۔ اللہم یا مولانا انا نشہدک انت اللہ لا الہ الا انت، انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اللهم صل على سيدنا عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأهل بيته، وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى۔ اے اللہ ہم سب حاضرین کو ہمارے مقاصد حسنہ میں کامیابی عطا فرما، ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، پریشان حالوں کی پریشانی کو دور فرما، اے اللہ جو مقروض ہیں ان کو قرض سے مقدوش فرما، اے پروردگار ہمیں ہمارے بچوں کو بچیوں کو عفت و پاک دامنی عطا فرما، حیاء ایمانی عطا فرما، اے اللہ رزق حلال عطا فرما، ہر حرام کی نفرت ہمارے دلوں میں راسخ فرما، اے اللہ اس ملک کے سب بسنے والوں کے دلوں میں پیار و محبت کو پیدا فرما، اے اللہ ملک میں امن و امان کو پیدا فرما، اے اللہ جس طرح پیار و محبت کی ہماری پرانی تاریخ ہے، اے اللہ پھر اس تاریخ کو زندہ و جاوید فرما دے، اے اللہ جو لوگ نفرت کے بیج بو رہے ہیں الہ العالمین ان کے کمر کو توڑ دے، ان کی طاقت کو ختم کر دے، اے اللہ انہیں خائب و خاسر اور ذلیل و رسوا فرما دے، اے اللہ ہماری مسجدوں کی حفاظت فرما، ہمارے مدرسوں کی حفاظت فرما، ہمارے آنے والی نسلوں کی حفاظت فرما، دین و ایمان کے ان کی حفاظت فرما، ہمارے دین و ایمان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ اس جلسے میں جن لوگوں نے کام کیا ہے، خدمت کی ہے، اس نظام کو اٹھایا ہے اپنے کاندھوں کے اوپر، جو لوگ شریک ہوئے ہیں، اے اللہ سب کو اپنی محبت عطا فرما، نصرت فرما، ان کی خدمات کو قبول فرما، حاضری کو قبول فرما، خیر و عافیت کا معاملہ فرما۔ اے پروردگار ہم آپ کے فضل و کرم کے رات دن محتاج، اے پروردگار ہم سب پر فضل و کرم فرما، اے اللہ وقت آنے پر حسن خاتمہ میسر فرما، اے الہ العالمین میدان محشر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میسر فرما، اپنی جنت میں جگہ عطا فرما۔ میرے بھائی میں بہت کمزور اور بوڑھا آدمی ہوں، میرے اندر طاقت نہیں کہ میں آپ لوگوں سے مصافحہ کر سکوں، اس لیے اسلام میں تحیت اللقاء دو ہیں، زبان سے سلام اور ہاتھ سے مصافحہ، قرآن میں سلام کا ذکر ہے مصافحے کا نہیں، اس لیے میں آپ کو سلام کرتا ہوں، آپ اس کا جواب دے دیجئے، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين۔ حضرت یہ ٹوٹ جائے گا، محترم حضرات اللہ صاحب تعامل کا اظہار فرمائے، اپنی اپنی جگہ قیام فرمائے، اوپر نہ چڑھیں ورنہ یہ ٹوٹ جائے گا۔ ایک گزارش یہ ہے کہ مولانا محترم نے جو میرا نام لیا، نعرہ تکبیر۔ حاضرین کرام، جن لوگوں نے ابھی نماز نہیں پڑھی ہے، یہاں پر انشاءاللہ نماز ہوگی، 20 منٹ کا وقت دیا جائے گا، کوئی بھی صاحب حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب سے مصافحے کے لیے آگے نہ بڑھیں۔ مولانا نے سلام کر لیا ہے، آپ لوگوں نے جواب دے دیا ہے، یہی حضرت مولانا سے ملاقات اور آپ کی زیارت سے ہم مشرف ہو چکے ہیں۔ مولانا کو اطمینان کے ساتھ ہمارے یہ کالی وردی والے حضرات اپنی گاڑی میں رخصت فرما دیں، مولانا کی زیارت ہم نے کر لی، یہ ہم ٹوک والوں کے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے۔ نعرہ تکبیر۔
بھائی اذان ہوگی اور 20 منٹ کے بعد انشاءاللہ اسی پنڈال میں باجماعت نماز ادا کی جائے گی. لوگ اپنی ضروریات سے فارغ ہو کر پنڈال میں تشریف لے آئیں. ارے نہیں اب نماز ہمارے باہر سے آئے ہوئے مہمان جن حضرات نے کھانا تناول نہیں فرمایا ہے ٹونک میرج ہال میں تشریف لے جائیں. ان کے لیے کھانے کا نظم کیا گیا ہے. ٹونک میرج ہال میں صرف مہمان باہر سے آنے والے کھانا تناول فرما لیں. عشاء کی نماز انشاءاللہ 10:20 پر اسی پنڈال میں ادا کی جائے. ٹونک میرج ہال بالکل سامنے ہے. جو مہمان باہر سے تشریف لائے ہوئے ہیں وہ کھانا تناول فرما کر تشریف لے جائیں, اور اگر آرام کرنا چاہیں رات کو یہاں قیام کرنا چاہیں تو اس کا بھی معقول نظم کیا گیا. ہمارے سابق ضلع وقف کمیٹی کے صدر محمد احمد صاحب بھائیو فرما رہے ہیں اگر کچھ لوگ مسافر خانہ جو مدینہ مسجد کے سامنے ہیں چوکی شبیل شاہ وہاں پر بھی قیام کر سکتے ہیں. صدر صاحب اس مسافر خانے کو کھلوا دیں گے انشاءاللہ. جائیں نماز, اوپر چپلے اور جوتے لے کر نہ چلیں بھائی, یہ مسجد کی جا نماز ہے. تمام حضرات سے گزارش ہے پرسکون انداز کے اندر اپنے اپنے علاقوں میں اپنے اپنے محلے میں جائیں. نوجوان کسی قسم کا ہنگامہ نہ کریں, شور شرابہ نہ کریں, نعرے بازی نہ کریں. برادران وطن اس وقت آرام کر رہے ہیں. مولانا نے ہمیں اسی بات کی تلقین کی ہے کہ ہمارے عمل سے, ہمارے قول سے, ہمارے فعل سے, ہمارے کسی کام سے کسی بھی انسان کو تکلیف نہ پہنچے. ہم اس کا پورا پورا خیال رکھیں, کسی کو تکلیف نہ دیں. خوب اطمینان کے ساتھ اپنے اپنے گھروں کی طرف لوٹ جائیں اور وہ تمام پیغام اپنے ذہن و دماغ میں دہراتے رہیں جو حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب مدظ اللہ العالی نے ٹونک کی اس پر وقار اور اس پر رونق مجلس میں ٹونک کے والیوں سے اور ٹونک کے اہلیوں سے فرمائی ہے. اسی بات کو اپنے ذہن و دماغ میں رکھتے ہوئے اپنے گھروں کی طرف لوٹ جائیں. جو لوگ نماز پڑھ چکے ہیں وہ سادگی سے ساتھ اپنے اپنے گھروں کی طرف چلے جائیں. جن لوگوں نے نماز نہیں پڑھی ہے وہ اپنی ضروریات سے فارغ ہو کر پنڈال میں تشریف لے آئیں. انشاءاللہ باجماعت نماز ادا کی جائے. سوائے مادھوپور سے جتنے بھی حضرات تشریف لائے ہیں وہ سبھی بسوں کے اوپر پہنچیں. نماز راستے کے اندر انشاءاللہ ٹونک کے اندر ہی پڑھ لی جائے گی. بسوں کے اندر پہنچیں, انتظار کسی کا نہ کریں اور اپنے ساتھی کو بلا لیں. پارکنگ والے حضرات اپنی ڈیوٹی مکمل طور پر انجام دیں. گاڑیوں کو بہت ہی اہتمام کے ساتھ نکلوائیں. جو مہمان ہمارے جانا چاہتے ہیں پہلے ان کی گاڑیاں نکلوائیں. ہم تو ٹونک ہی کے ہیں, ہم تو میزبان ہیں, ہم ذرا دیر سے بھی چلے جائیں گے تو اس میں کوئی حرج نہ ہوگا. پہلے مہمانوں کو مقدم رکھیں اور ان کی گاڑیاں نکلوائیں اور ان کی تمام سواریوں کو بس اور ان کی فور ویلر گاڑیوں میں سوار کر کے پھر ٹونک کے لوگ جانے کی کوشش کریں. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد
اشهد ان محمد رسول الله اشهد اللهم رب أحاديث الدعوة.